अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराफत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। हमारे जो करता धरता हैं, हमारे जो बड़े अमेरिका साहब ने पाकिस्तान पर मजीद पाबंदियां लगा दी हैं, यानी बड़े अब्बू ने मजीद पाबंदियां लगा दी हैं। हमने तो यहाँ पर सीटियां मारी, हमने जश्न मनाया, हमने कहा अमेरिका से पैगाम आया, हमने कहा यस सर, दहशतगर्द पकड़ा, उनके हवाले कर दिया। शहबाज शरीफ साहब ने ऐसी अंग्रेजी ठोकी वहां पर, ऐसी अंग्रेजी के चैट जीपीटी और मेरे ख्याल में यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से भी मोहतरम शहबाज साहब ने हेल्प ली होगी, चूंकि शहबाज साहब की और अंग्रेजी मेरी एक जैसी है। हम दोनों नहीं बोल सकते अंग्रेजी, ये हमें भी पता, लिहाजा वो अंग्रेजी शहबाज साहब ने बहरहाल वहां पर ट्वीट कर दिया। लेकिन अमेरिका धड़ाधड़ पाबंदियां लगा रहा है। ये बात ध्यान में रखिए, इससे पहले अमेरिका हमारे एक एम्बेसडर को किक आउट कर चुका है। ये जो डिपोर्ट है, ये बहुत हैवी टर्म है, ये बहुत हैवी अमल है कि हमारे पाकिस्तानी एम्बेसडर को उसने डिपोर्ट किया है। लिहाजा खदशा ये भी है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा सदर अमेरिका जा रहा हो और हमारे सदर या वज़ीर आज़म को ये कहते वापस भेजो इन्हें, मैं नहीं मिलूंगा, मैं अपना वक्त नहीं जाया करूंगा। लिहाजा ऐसा भी हो सकता है, उस बंदे का मीटर घूम सकता है, ऐसा भी हो सकता है। नाज़रीन, कुछ मजीद खबरें। ज़ाहिर है जाफर एक्सप्रेस बीबीसी उसके ऊपर धड़ाधड़ रिपोर्ट कर रहा हूं। पाकिस्तान में एक कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन यह है कि बंदे पूरे नहीं है। ट्रेन के अंदर कितने बंदे बैठे, कितने बंदे बाहर निकले, कितने लोगों की शहादतें हुई हैं, बंदे पूरे नहीं है। अब जो बीएलए है और जो भारतीय मीडिया है, यह मजीद उस प्रोपेगेंडे को तेज कर रहा है, मजीद आगे लेकर जा रहा है और मजीद इंटरनेशनली इस प्रोपेगेंडे को बढ़ा रहा है। यह बड़ा खौफनाक किस्म का अमल है। इस प्रोपेगेंडे को काउंटर करने के लिए आपको पाकिस्तान के अंदर ऐसी शख्सियात, ऐसे वॉलंटियर्स, ऐसे लोग चाहिए जिनका इंपैक्ट हो इंटरनेशनली, बैनुल अक़वामी साफत के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर, जो कि बातचीत कर सके और जो उनकी बात की कोई से हो, उनकी बात के अंदर कोई ना कोई दम हो। देखें, प्रोपेगेंडे को काउंटर करने के लिए काउंटर नैरेटिव होता है, बयानिया होता है। दुनिया है ही एक नैरेटिव वॉर के अंदर। जो बयानिया तगड़ा बना गया वही असल रियलिटी है, वही हकीकत है। आज की दुनिया में सिर्फ बयानिया ही है जो कि बिकता है और बयानिया ही है जो कि फैलता है। लिहाजा इंडिया और बीएलए एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के हवाले से मजीद किए जा रहे हैं, मजीद प्रोपेगेंडा मशीनरी उनकी तेज है। लेकिन यहां से हमारे तरफ से कोई ऐसा नैरेटिव बन नहीं पा रहा या बना नहीं पा रही, यानी बड़ी अजीब और गरीब किस्म की सूरत हाल है। यह खबर आप सुन लें। इम्तियाज गुल साहब, 4-5 दहाइयों का इनका जर्नलिज्म का तजुर्बा है, साफत का इनका तजुर्बा है। उम्र के इस हिस्से में आकर कि जहां पर वाकईतन इन्हें थिंक टैंक्स के अंदर शामिल होना चाहिए, यूनिवर्सिटीज के अंदर जाकर लेक्चर्स देने चाहिए, मेरे जैसे लोगों के कान खींचने चाहिए कि भाई तुम्हारे अंदर ये गलत है, तुमने ये ठीक करना है, वो ठीक करना है, हमें समझाएं। यानी ये वो शख्सियात होनी चाहिए जिन्हें सेलिब्रेट किया जाए। साफत का नुक्ता आगाज हो तो वहां पर इम्तियाज गुल साहब जैसे लोग बैठे हो जो कि लेक्चर्स दें, आने वाली नस्लों को पढ़ाएं, पॉलिसी मेकिंग करें, लिटरली पॉलिसी मेकिंग करें। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स इन जैसे लोगों के पास जाकर बैठें, अखबारात के अंदर इनके आर्टिकल छापे, टेलीविजन पर आकर ये गुफ्तगू और बातचीत करें। लेकिन हम शेर है, हम शेरों ने क्या किया? हमने ये किया कि इम्तियाज गुल साहब को पाकिस्तान के तमाम प्राइम टेलीविजन के ऊपर बैन कर दिया है। एक जुमला, एक स्टेटमेंट जारी हुआ है किसी की जानिब से और कहा गया है कि इम्तियाज गुल इज बैंड फ्रॉम ऑल न्यूज चैनल्स। डिसमिस, इम्तियाज गुल बैन है, बस ठीक है, हम नहीं सुनना चाहते इम्तियाज गुल। ये जो इम्तियाज गुल साहब को हमने बैन किया है, ये हमने किसका नुकसान किया है? इम्तियाज गुल साहब उम्र के इस हिस्से में, उन्हें पैसे की जरूरत है, उन्हें को फैम की जरूरत है, उन्हें को मेरी तरह कोई जरूरत है कि कोई 4 बंदे उन्हें मार्केट में मिले तो कहें जी हम आपको देखते हैं। नो, चंद लोग हैं आपके पास गिने चुने जो कि काबिल लोग हैं, चंद लोग हैं धीमे मजाज के, दलील के साथ बातचीत करने वाले, लॉजिक के साथ बातचीत करने वाले, जिन्होंने स्ट्रगल किया, जो कि पैराशूटर्स नहीं है, जिन्होंने ग्राउंड लेवल से उठकर खुद को बनाया है। ये फेस होते हैं स्टेट्स का, ये फेस होते हैं रियासत का, ये फेस होते हैं मुख्तलिफ रियासत की जो पिलर्स होते हैं, उनका चेहरा होता है। इस चेहरे को आप दिखाते हैं और बताते थे कि आप स्टेट है, आप एक मुल्क है, आप एक जिम्मेदार लोग हैं, आप एक जिम्मेदार स्टेट है। लेकिन हमने एक जुमला है, इम्तियाज गुल इज बैंड, हमने इस बंदे को टीवी पर बैठने नहीं देना, हमने इस बंदे को गुफ्तगू नहीं करने देनी। हमने किसे बिठाना है? हमने रजी दादा को बिठाना है, हमने और चंद लोगों को बिठाना है और हमने उन्हें बिठाना है पीटीवी के ऊपर बिठाना है, हमने उन्हें तनख्वाही देनी है। बल्कि पाकिस्तान के सरकारी टेलीविजन के ऊपर एक बंदे को बिठाया गया है, वो लिटरली छाती पीटता है, यानी मजाक नहीं कर रहा, आगे ऐसे करता है और ऐसे ऐसे करके वहां पर बैठता है और मेरी इतलात के मुताबिक 10 से 12 लाख रुपए उसे दिया जाता है सिर्फ छाती पीटने का। और बाद वो मुंह के ऊपर अपना वो दूध गिरा देता है, इस चीज के उसे 10 से 12 लाख रुपए वहां पर मिलते हैं सरकारी रियासती टेलीविजन के ऊपर। पाकिस्तान के हवाले से जो ये हालिया इंडिया ने प्रोपेगेंडा बनाया, जो कि ISPR साहब ने भी कहा और भुट्टे ने भी कहा कि इंडिया नैरेटिव बना रहा था, हम सब भी देख रहे थे सोशल मीडिया पर, हम सब ने जोर लगाया हुआ था। लेकिन स्टेट टेलीविजन ने, रियासती चैनल ने, पीटीवी को किसी ने संजीदा क्यों नहीं लिया? पीटीवी के ऊपर से कोई गुफ्तगू और बातचीत क्यों नहीं आई? जब इस नैरेटिव को काउंटर करने के लिए पाकिस्तान के अंदर लोगों की शख्सियत की जरूरत है, तो सच्ची बात यह कि आज किधर है आप डॉक्टर मोहित पीरजादा, आज किधर है एंकर इमरान रियाज खान साहब, आज किधर है अरशद शरीफ, आज किधर है सिद्दीक जान, आज किधर है समी इब्राहिम, आज किधर है इम्तियाज गुल? ये वो लोग हैं जिनका एक इंपैक्ट होता है, जिनकी एक पहचान है, जिनका जब जो बोलते हैं तो दुनिया सुनती है।
ہم تھوڑے سے شغلی ہیں میرے خیال میں. بعض اوقات یقین مانے دکھ افسوس ہوتا ہے کہ ہم تھوڑے سے شغلی ہیں. امتیاز گل جیسے لوگ جوڑتے ہیں لیکن ہم نے انہیں ظاہر ہے بیٹھنے نہیں دینا اور ہم نے انہیں آگے نہیں بڑھنے دینا. ناظرین یہ امریکہ کی جانب سے پابندیاں آئی ہیں اور پابندیاں یہ ہیں کہ ٹوٹل آف 26 countries including Belarus, Pakistan and Turkmenistan among others would be considered for the partial suspensions of the US visa issuance of their government do not make effort to address deficiencies within 60 days. یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 60 دنوں کے اندر اندر اگر پاکستان نے قبلہ درست نہیں کیا تو ہم جناب ویزا بند کر دیں گے. جن ممالک کے اندر پاکستان کو ڈالا گیا ہے ناظرین ہم ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہیں, ہم ایک ایٹمی ریاست ہیں اور ہم اس چیز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. یہ ہمارے لیے فخر ہے, یہ ہمارے لیے عزت ہے اور ظاہر ہے اس چیز کا ایک امپیکٹ ہے, اس کے ساتھ ایک ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے اور یہ ایک آئیڈینٹی بھی ہے کہ ہم ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہیں. ہمارا ایک بہت تگڑا ڈائسپورا ہے, ہماری ایک تگڑی کرکٹ ٹیم, اسکواش کے کھلاڑی, ہمارا ایک بڑا پازیٹیو چہرہ ہے. ہم فلموں کے اندر کام کرنے والے, ہم ڈراموں کے اندر ہمارے آرٹسٹ, ہمارے گلوکار, ہمارے شاعر, ہمارا ایک بڑا خوبصورت امیج تھا دنیا بھر میں. ہم بڑے اچھے اور خوبصورت لوگ ہیں, بڑے اچھے اور خوبصورت لوگ ہیں. میں ریسنٹلی یقین مانے سنگاپور اور مختلف جگہوں پر گیا, مجھے اپنا ایلین محسوس ہو رہا تھا. یعنی کوئی نہیں کچھ نہیں کہہ رہا تھا لیکن پھر بھی ڈر لگ رہا تھا. یعنی آپ کو فریلی موو کرنا نا اپنے موبائل فون اور بٹوا اپنے ساتھ لے کر, اور یہ محسوس ہو رہا کہ یہاں پر آپ کو کچھ نہیں ہو سکتا. یہ فیل ہی بڑی ڈیفرنٹ ہے, یہ وائب بھی بڑی ڈیفرنٹ ہے. ہم ایلین دنیا میں محسوس کرنا شروع ہو گئے. ہمیں یہ پتھر کے اس دور میں لے کر چلے گئے ہیں کہ یہ جو امریکہ ویزا بین کرنے جا رہا ہے یہ صرف امریکہ نہیں کرنے جا رہا, اس کے بعد یورپ آپ کو نہیں دے گا. اگر آپ کا موڈ ہو مساج کروانے کا, تھائی لینڈ جانے کا, تو وہ بھی آپ کو نہیں دیں گے. وہ کہیں گے ان کا مساج ہم نے نہیں کرنا, باقی دنیا کے ہر بندے کو لے کر آئیں. یہ خوفناک عمل ہے. آپ کے سٹوڈنٹس باہر نہیں جا سکتے, آپ کے پروفیشنلز ملک سے باہر نہیں جا سکتے, آپ کے ڈاکٹرز کی کھیپ باہر نہیں جا سکتی. صرف امریکہ یہ کہہ رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے, نیو یارک ٹائمز پٹ پاکستان ان دا, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جو ہائی لیول کے بہت بڑے سرمایہ دار یا کاروباری لوگ ہیں صرف وہ ہمارے ملک کے اندر آ سکتے ہیں. یعنی اگین انہوں نے پاکستان کے عام لوگوں کو بین کیا ہے. جو ایلیٹ ہے وہ ظاہر ہے کسی نہ کسی طور پر وہ جا سکتی ہے, اور ان کے بچے بھی ملک سے باہر ہیں, ان کے پراپرٹیز بھی ملک سے باہر ہیں, اور بہت سارے اور لوگ ہیں انہوں نے ریٹائر ہو کر بھی اس ملک کے اندر نہیں رہنا. دیکھیں دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کی پالیسیز کی وجہ سے اس ملک پر پابندیاں لگ رہی ہیں وہ رہتے ہی نہیں ہیں اس ملک کے اندر. یعنی کدھر آج وہ ادھر ایک بیٹھا ہوتا تھا چھچھندر ادھر بڑی سی عمارت کے اندر, وہ کدھر ہے؟ اس نے اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھیلا ہے, اس نے 2024 کے انتخابات کی دھجیاں اڑا کر رکھی ہیں. وہ کدھر ہے؟ اس کی وہ مسز تھی نوسر باسی, وہ کدھر ہے؟ نوبڈی نوز. میں یہاں پر ہوں, آپ لوگ یہاں پر ہیں, ہمارے بچے, ہماری نسلیں یہاں پر ہیں. ہم لوگ سنڈے والے دن بھی کام کر 30 دن کام کر بڑی مشکل سے گھر بناتے ہیں, لیکن اس کے بعد باوجود بھی ہماری صورتحال وہ کر دی جاتی ہے جو امتیاز گل صاحب کی ہے کہ پہلے آپ کو ڈراتے ہیں, تھریٹ کرتے ہیں, کیسز بین کر دیتے ہیں, آپ کو اتنا ولنریبل کر دیتے ہیں کہ بندہ خود سوچتا ہے کہ یار یہ کیا ہے. انہوں نے ڈالا جناب ہمیں اورنج لسٹ کے اندر, ویزا شارپلی ریسٹرکٹڈ کے اندر. بیلاروس ہے, ہیتی ہے, لاؤس ہے, میانمار ہے, پاکستان ہے, رشیا بھی اس کے اندر شامل ہے. اچھا ساؤتھ سوڈان ہے, ترکمانستان ہے, یہ وہ ملک ہیں. اب رشیا کو چھوڑ کر باقی ممالک کو آپ دیکھیں تو گن آتی ہے, یعنی ان دیٹ سینس کہ یعنی کیا صورتحال اور کس طرف چیزیں جا رہی. ناظرین دوسری طرف جو محمود خان اچکزائی صاحب ہے, تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ ہے, اور جو تحفظ آئین کے پلیٹ فارم کے اوپر جا کر تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کھڑی ہوئی ہیں, اور انہوں نے جعفر ایکسپریس والے معاملے کے اوپر ایک اے پی سی بلانے کا مطالبہ کیا ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائیں, سب کو بلائیں, اور اس کے اوپر عمران خان صاحب کو پے رول کے اوپر چھوڑا جائے. یقین مانیں کہ یہ جو صورتحال پاکستان کے اندر بن گئی ہے, اگر ہم سمجھتے ہیں کہ طلال چودھری سے ٹھیک کر دے گا, یا شہباز شریف صاحب اسے ٹھیک کر دیں گے, یا رانا ثناءاللہ صاحب یا کوئی بھی اسے ٹھیک کر دے گا, تو پارلیمان کی گفتگو سن لیں. طلال چودھری کہہ رہے ہیں وہاں میں تنظیم سازی کرنے جاتا تھا اور میں تنظیم سازی کرنے بنے گالا جاؤں گا. اور بشرا بی بی اور وہ ساری ان چیزوں کے اوپر وہ بالکل ایک ننگا ہونے والی گفتگو اور بات چیت ہے, انتہائی تہذیب کم اس گفتگو ہے جو کہ کی گئی ہے. شہباز رانا صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں, بریکنگ پاکستان IMF could not reach a staff level agreement on the first review of $7 billion program. IMF has said that made significant progress toward reaching a staff level agreement. تو یہ جو staff level agreement ہے اس کے اندر بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ابھی کنفیوزنگ ہیں, اور یہ چیزیں بھی ابھی سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہی. بی بی سی ناظرین رپورٹ کر رہا ہے جعفر ایکسپریس اور شدت پسندوں کے حملے میں ہلاک ہونے والے 26 افراد میں شامل ریلوے ملازم ممتاز کے بھائی بتاتے ہیں کہ ممتاز کے جسم پر گولیوں کے نشانات ہیں. اور پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید بی بی سی اس کے بارے میں رپورٹ کر رہا ہے کہ سلامتی کونسل نے اس کے اوپر بیان جاری کیا ہے, اور پوری دنیا ظاہر ہے اس کے اوپر کنسرن بھی خاصے جاری کر رہی ہے. ناظرین یہاں پر بہت سارے سوال جو پاکستان میں اٹھنا شروع ہو گئے ہیں وہ ان نمبرز کے بارے میں ہیں کہ نمبر پورے نہیں. اب بھٹی کا کام یہ تھا کہ نمبر پورے کرے. سرفراز بھٹی صاحب انہوں نے پارلیمان میں بھی تقریر کی, دوسری بھی تقریریں کی, ٹھیک ہے وہ ڈس اپیئرنس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں جو کہ ہو نہیں سکتا, لیکن نمبر پورے کریں. ٹرین میں کتنے لوگ بیٹھے, کتنے لوگ نکلے, جن لوگوں نے ٹکٹ لیا وہ کدھر ہیں,
یعنی بختی صاحب نے کہا وہ ہو سکتا ہے کوئی نہ بیٹھا ہو سکتا ہے کوئی گھر ہو، ان سب کو لے کر آئیں سامنے، ان کے ڈھونڈیں انہیں، ان سے کانٹیکٹ کریں، ان کے بارے میں بتائیں، ایک ایک بندہ پورا کرے. نہیں تو یہ 60-70 بندہ ہے جو کہ مسنگ ہے، جو کہ غائب ہے. وہ کدھر ہے؟ وہ کدھر ہے؟ یعنی یہ بہت بہت ایک الارمنگ صورتحال ہے کہ وہ اتنے بڑی تعداد میں بندے کدھر ہیں. پھر ناظرین ظاہر ہم نے یہ کہا ہے اور ٹھیک بھی کہا ہے کہ اس کے پیچھے انڈیا سپانسر کر رہا تھا، رو سپانسر کر رہا تھا. یعنی ہمارے ملک میں جی ملک کے جو پڑوسی ہیں، ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، بلوچستان کے اندر وہ انسرجنسیز کروا رہا ہے، افغانستان بھی کروا رہا ہے. افغانستان کو تو خیر ہم ٹھیک ٹھاک تھریٹ بھی کر رہے ہیں، انڈیا بھی کروا رہے ہیں. 3 ہمارے جو پڑوسی ملک ہیں ان کی آپس میں تو بن رہی ہے، ہمارے ساتھ نہیں بن رہی. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.